گنبدِ خضرا پہ گنبدِ خضرا پہ رحمت کی گھٹا چھائی ہے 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 پینے والوں چلو چلو پینے والوں چلو تہوار میں بہار آئی حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی مطلب مفہوم ہے کہ جو کوئی دنیا میں اچھی زندگی گزار لیتا ہے اور نیک اعمال کرتا ہے اور جب وہ دنیا سے جا رہا ہوتا ہے تو جب روح فرشتے کو قبض کرنے آتے ہیں نا فرشتے تو اس کو یہ خوشخبری دی جاتی ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیتا مرضیا فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی ایسی بشارت ہے۔ تو حضور جب یہ فرمایا نا تو سیدنا صدیق اکبر نے عرض کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ جس کو یہ خوشخبری سنائی جا رہی ہوگی اور مرتبہ جس کو یہ کہا جا رہا ہوگا وہ کیسا خوش ہوگا، اس وقت وہ کتنا خوش ہو رہا ہوگا؟ تو آقا نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ صدیق تیرے ساتھ بھی یہی ہوگا، اللہ کرے گا ہمیں بھی یہ سعادت نصیب، ہم بھی جب دنیا سے جائیں تو ہمیں بھی یہ بشارت دی جائے۔ ارجعی الی ربک راضیا مرضیا، اللہ اکبر۔ اب سنیں اس شعر کو کہ جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی جان لینے کو ہے، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے۔ سر بالی انہیں رحمت کی عطا لائی گئے، سر بالی انہیں رحمت کی عطا لائی گئے، حال بگڑا ہے تو ہے، حال بگڑا ہے تو بیمار کی بنائی